عیسو کا مہینہ مسیحوں کے لیے ایک اہم اور خاص مہینہ ہے، کیونکہ ان دنوں میں ہم اپنے یسوع کے دکھوں کے ان ایام کو بھی یاد کرتے ہیں جب اس نے دکھ اٹھایا، صلیب پر اپنی جان دی اور گنہگاروں کو ابدی نجات دلائی۔ یہ گیت انہی دنوں کی یادگاری ہے۔ اس گیت کے شاعر اور میوزک ڈائریکٹر ہیں ڈاکٹر نکولس فرانسس، اور اس خوبصورت گیت کو گانے والے ہیں مس انم اشرف اور مسٹر شاہروز سہیل۔ گیت کے بول کچھ اس طرح ہیں، آؤ اس شام دعائیں کریں، یسوع کے دکھ میں رو جائیں۔ بھائی